अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? आई होप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। अल्लाह ताला सबको अपनी हिफाजत में रखे। तो जनाब इधर तो अभी तक स्नो जो है वो हल्की सी हो रही है, अब अभी काफ़ी कम हुई है। पहले बहुत ज़्यादा थी, अब तो काफ़ी ज़्यादा कम हुई है क्योंकि फ़रवरी में कम हो जाती है। फिर आहिस्ता आहिस्ता अब थोड़ा टेम्परेचर भी कम हो रहा है और फिर मार्च में जो है ना काफ़ी ज़्यादा जो है वो फिर वेदर अच्छा हो जाता है। तो जी ये इधर बन रहा है लाइक लज़ानिया पिज़्ज़ा। तो मैंने सबसे नीचे जो लेयर लगाई वो पोटैटो की लगाई, उसके ऊपर मैंने चिकन जो है वो उसको मैंने चिकन के छोटे छोटे पीस करके चिकन टिक्का छोटा छोटा करके ना तो मसाले में बना के वो मटेरियल डाला। फिर ऊपर मैंने चीज़ डाला। बच्चों के लिए बहुत अच्छा जो है ना वो लज़ानिया पिज़्ज़ा बन गया। तो ये एक नया था उनके लिए, बहुत मज़ा आया उनको खाने में क्योंकि मेरा था रोज़ा और बच्चों को था कि हमने मामा के साथ रोज़ा जो है वो खोलना है। तो फिर वो मस्के लाग रहे थे कि वो मामा फिर हमें तरह तरह की चीज़ें बना के देंगी कि हम बोलेंगे कि हमने भी साथ रोज़ा खोलना है। तो बस फिर मुझे तो मेरे तो रोज़े को तो जो है ना वो बस मैं तो खोलना था खजूर और मैं जो भी होता मैं खाना वगैरह खा लेती, लेकिन इनकी तो फिर वो होता है ना कि पता होता है कि मामा ये बना के बनाएंगी वो बनाएंगी। फिर मुझे होता है कि रोज़ा जो होता है वो खाने का नाम थोड़ी होता है। ये मैं चिकन टिक्का बना रही हूँ, इनको मैंने ना एयर फ्रायर में ही बना लिया क्योंकि आजकल हम बाहर तो हम बना नहीं सकते, बाहर तो निकला नहीं जाता। बैकयार्ड का तो जो डोर है वही जाम हो गया हुआ है। टेम्परेचर तो कम हुआ है लेकिन अभी तक खुला नहीं, तो स्टक हुआ है क्योंकि स्नो जो है ना वो जम गई हुई है खिड़कियों के, विंडो के बाहर, डोर के बाहर, आगे पीछे बीच में सारे पानी निकल रहा होता है उनके नीचे नीचे। फिर वो हम ड्राई करते हैं और बड़ा टफ़ टाइम होता है फिर जब ये स्नो। तो मैंने चिकन टिक्का को ना मैंने उसमें एयर फ्रायर में बनाया, बहुत मज़े का बना। तो कबाब जो है वो तो नहीं खैर किचन में मैं बनाती क्योंकि फिर वो स्मेल बहुत ज़्यादा हो जाती है। वो तो ये है कि बारबेक्यू मतलब बाहर कोयलों पे ही मज़ा आता है और आजकल कोयले हम जला नहीं सकते। वैसे ग्रिल पे बना लेते हैं हम गराज में रख के, उधर भी बहुत ठंड होती है। अभी आइसोलेटेड होता है गराज जो, उसमें भी बहुत ज़्यादा ठंड होती है। तो ये मैंने ना इसको मैंने चिकन को जो मैरिनेट किया था उसको मैंने थोड़ा सा योगर्ट डाला, उसमें मैंने रेड चिली पाउडर, सॉल्ट, अपना जो गरम मसाला घर का थोड़ा वो डाला और साथ चिकन टिक्का मसाला डाला। तो वैसे मैं जो टिक्का है ना उसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी डालती हूँ, लेकिन उस दिन मैंने एक दिन ना वीडियो देख ली कि पाकिस्तान में कैसे उसको सिखाते हैं। नीचे उन्होंने मिट्टी के वो छतों पे और नीचे चलने वाले फ्लोर पे साथ ही वो चल रहे हैं, झाड़ू के साथ इकट्ठा कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि ये तो बिल्कुल कोई मेथी शेथी नहीं है, ये तो पट्ठे हैं जो हम जानवरों को डालते हैं। तो मैंने कहा हम लोग इतने शौक से जी कसूरी मेथी डालनी है हमने खुशबू के लिए, तो हम पट्ठे डाल रहे हैं हम अपने खाने में और पकौड़ों में और अपने वो हर चीज़ में। मतलब मैं पुलाव में भी डालती थी कि थोड़ा सा ना मेथी। अब उस दिन का तो मेरा दिल ही नहीं कर रहा ना। इधर तो खैर हांडी की भी है जो मतलब इधर ही पैक करते हैं ओंटारियो में जो एजेंसीज़ हैं, मतलब वो जो सप्लाई करती हैं सारे फूड के स्पाइसेस वगैरह, तो वो हांडी की भी है। लेकिन मेरा उस दिन का ना ये तहीनी मैं ना हुमस बना रही हूँ। तो मैं तहीनी आपको दिखाई है कि ये वाली बोतल जो है ना ये सेसम सीड्स का ना पेस्ट होती है, तो वो हुमस में बना रही थी टिक्के के साथ ना। असल में कुवैत में तो हुमस मिल जाता था तो हम कनारी से ले आते थे, लेकिन इधर तो फिर खुद ही बनाती हूँ मैं। वैसे तो सुपर स्टोर से और कॉस्को से सभी जगह से मिल जाता है, लेकिन वो टेस्ट नहीं होता ना। मज़े का ऐसे हुमस बनता है, आप भी ट्राई करके देखें। जो चिकपीज़ है ना, चने जो हैं, उनको मैंने रात को जो है ना वो भिगो दिया था, सुबह मैंने ब्रेकफास्ट के साथ उनको बॉईल कर दिया और वो नरम से जब हो गए तो फिर मैंने उनको ठंडा करके तो ये मैंने उसमें 3 स्पून बड़े जो हैं वो योगर्ट के डालने हैं, थोड़ा सा सॉल्ट डाला है, उसको मैंने अच्छे से बीट किया है। फिर उसके बाद तहीनी जो पेस्ट है ना वो डाली है, तो इतना मज़े का हुमस बनता है ना। तो फिर थोड़ा सा ऊपर मैंने ज़्यादा डाल के तो हुमस बना लिया।
تو میں تو اس دن کی میتھی جو ہے میں تو دل ہی نہیں میرا کر رہا ڈالنے کو کہ وہ سارے وہ جھاڑو کے ساتھ اکٹھا کر رہے ہیں سکھا رہے ہیں جو کہتے ہیں کوئی میتھی شیتھی نہیں ہے سکھاتے، یہ تو وہی جانوروں کے پٹھے ہیں، وہی جو جانوروں کے وہ چارہ ڈالتے ہیں وہی سکھا رہے ہوتے ہیں۔ تو میں نے کہا ہم اتنی دیر جانوروں کا چارہ ہی ڈالتے رہے ہیں چاولوں میں اور ہر چیز میں، پکوڑوں میں، وہ کہتے ہیں اتنا کرسپی بنتے ہیں پکوڑے۔ تو اب رمضان بھی آنے والا ہے تو اب تو خود ہی میتھی سکھانی پڑے گی، ادھر تو میتھی بھی اتنی مہنگی ہے کیونکہ تقریباً $2.99 کی ایک گچھی ہے، 199 کا پودینہ ہے، مطلب $2 کا ہاف کے ڈی بنتا ہے۔ اب مجھے کے ڈی میں تو یاد ہے، پاکستانی روپیز میں آئی ڈونٹ نو کہ کتنے بنتے ہیں، ویسے وہ پتہ تو چل جاتا ہے لیکن ابھی میرے ذہن میں نہیں آ رہے۔ تو کافی کاسٹلی ہیں یہ گرینری جو ہے نا، بڑی وہ کاسٹلی ہے آج کل تو بہت زیادہ، سمر میں تھوڑی سی ہلکی پرائسز ہو جاتی ہیں۔ یہ میں نے اب اس میں نا سیسم سیڈس والی پیسٹ وہی طحینی ڈالی ہے، طحینی اس کو نا عربک میں کہتے ہیں۔ تو یہ تمام والوں کی ہے، اور اگر آپ نے بنانا ہو نا ہماس تو یہی طحینی ڈالنا، یہ بہت اچھی ہے، ٹرائی کر کے دیکھیے گا ضرور۔ تو رمضان بھی آنے والا ہے اور یہ ہمارا جو بابرکت مہینہ ہے اس کی تو دل و جان سے جو ہے نا وہ انتظار ہوتا ہے سب کو۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو نا اس میں اپنی بہت اچھی عبادت کرنے کی ہمیں ہمت دے، طاقت دے، ہماری صحت اچھی رہے۔ تو یہ میں نے نا ہمس بنا لیا، اب اس کو میں نے نا ڈال دیا۔ تو وہی میں کہہ رہی تھی کہ ہم لوگ بنا کے ہانڈیاں اور ٹریڈیشنل فوڈ پاگل ہو جاتے ہیں، یہ بریانیاں بن رہی ہیں، یہ کڑھائیاں بن رہی ہیں اور مدنجن بن رہے ہیں، زردے پلاؤ۔ تو جو گورے ہیں نا وہ کیا کرتے ہیں، انہوں نے نہ تو آٹا لانا ہوتا ہے، نہ گوندنا ہوتا ہے، نہ روٹی پکانی ہوتی ہے، انہوں نے ساری چیزیں جو ہے نا وہ سٹائر فرائی کرتے ہیں۔ یہ اسپیریگس لی، تھوڑی سی بروکلی لی، آئلیو آئل میں فرائی پین میں سٹائر، اس کو ہلایا جلایا تڑفایا تھوڑا سا، چلو جی یہ ریڈی ہوگی۔ ساتھ جو ایئر فرائر میں چکن کا پیس رکھا، چکن ریڈی ہو گئی، یہ جی اپنا میل بن گیا۔ ساتھ انہوں نے تھوڑا سیلڈ لینی ہوتی ہے، ہیلدی فوڈ بھی ہوتا ہے، یہ بہت اچھا ہوتا ہے۔ میں بھی زیادہ گریلی کرتی ہوں چیزیں نا، بہت، ہم ویسے بھی آئل بہت زیادہ نہیں کھاتے گھر میں، سارے ہی بچے بھی اور کہ بابا بھی آئل بہت کم ہوتا ہے۔ فرائی چیزیں تو میں بہت کم بناتی ہوں، فرائی میں آئٹم میں ہمیں صرف یہ پکوڑے جو ہیں وہ نہیں بن سکتے کہیں اور طریقے سے، تو باقی جو ہیں سموسے، اسپرنگ رول، یہ وہ سارے میں تھوڑا سا ایگ اوپر کوٹڈ کر کے تو ان کو ایئر فرائر میں بنا لیتی ہوں۔ تو یہ ہمس ریڈی ہو گیا ہے، اب ٹرائی کریں۔ اس پہ میں نے تھوڑا سا زعتر ڈالا ہے، اتنا مزے کا بنا تھا نا، آئلیو آئل ڈالا ہے، پھر میں نے اسی طرح جیسے وہ کناری والے نہیں، اس میں تھوڑا سا اندر سے ڈیپ اور پھر اس کے اوپر آئلیو آئل۔ تو آج کل ہی کباب کھانے کا دل کر رہا ہوتا ہے اور تکے بھی، تو آج کل ہم بنا نہیں سکتے، باربیکیو تو ہم کر نہیں سکتے کیونکہ کوئلے کی طرف ہم جلائیں، کوئلے ادھر تو گتے ہیں، یہ سارے کوئلے تو اندر جلا نہیں سکتے کہ فائر الارم بج پڑتا ہے، اگر ذرا سا بھی کوئی تھوڑی سی دھواں ہو جائے تو وہ تو گاڑی آ جاتی ہے باہر جرمانے لینے کے لیے۔ تو ہمیں بڑا دھیان رکھنا پڑتا ہے، ادھر ذرا سا وہ دھواں ہو جائے، بلکہ ایون کہ جب روٹیاں زیادہ بنا رہے ہوں تو کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے نا کہ توا جو ہوتا ہے وہ جل جاتا ہے، مطلب اگر آنچ بہت زیادہ ہے تو دھواں ہو جائے تو ادھر الارم بج جائے تو بس پھر وہ فائن دینا پڑتا ہے۔ تو ہم لوگ تو ترس جاتے ہیں کہ سردیوں میں باربیکیو کریں، کچھ لوگ کرتے ہیں گراج میں، لیکن وہ نا ڈینجرس بہت ہوتا ہے کیونکہ یہ سارا گراج بھی جو ہے نا لکڑی کے تو گھر ہیں، یہ سارے ادھر گتے کے گھر، میں کہتی ہوں کہ گتے کے گھر ہیں ادھر، تو کیونکہ ان کی وہ جو ڈرائی وال ہے نا وہی وہ بنی ہوتی ہیں، وہ ہم گتے کا ہی بولتے ہیں ان کو، تو اس کو آگ بڑی جلدی پکڑتی ہے، اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے، تو اس لیے انہوں نے ہر جگہ پہ فائر الارم کر کے 4-4 5-5 کونوں میں فائر الارم لگے ہوتے ہیں۔ تو آج کل گروسری، آج ہم اس کے بعد نا گروسری کرنے گئے، باہر ویدر دیکھیں کیسا ہے، تو گروسری بہت زیادہ جو ہے نا وہ مہنگی ہو گئی ہے، دن بدن جو پرائسز ہیں نا اوپر ہی جا رہی ہیں۔ تو سیلریاں تو اتنی ہیں لیکن پرائسز پتہ نہیں کیوں بڑھاتے جا رہے ہیں، ان کو ایسے جیسے گروسری کے ساتھ نا کوئی چیڑ ہے کہ بس وہ بڑھاتے جاؤ بڑھاتے جاؤ۔ تو یہ بھی کرنا پڑتا ہے نا سنو میں، یہ دیکھے نا ذرا، سنو اتنی صاف کرنی پڑتی ہے، الگ پتہ چاہتا ہے کہ یہ ہے کینیڈا، جانا ہے ہم نے کینیڈا،
تو انڈیا سے تو سارے کہتے ہی ہیں نا کہ بس جانا ہی کینیڈا ہے، تو کینیڈا آ کے جب یہ کرنا پڑتا ہے تو کہتے ہیں کہ چھوڑ کے کیوں آ گئے ہم. تو بس یہی حال ہے ادھر کا. تو مجھے اب اجازت دیں، ویڈیو کو آپ انجوائے کریں، تو سنو صاف کریں ہمارے ساتھ. تو اللہ حافظ، نیکسٹ ویڈیو تک.